اور برف باری کے مزے کو دوبالا کرنے کے لیے پاک فوج کی جانب سے وادی مالم جبہ میں سکینگ گالا کا انعقاد کیا گیا جس میں 60 بچوں نے حصہ لیا۔ جنت نظیر وادی مالم جبہ میں تیسرے روز بھی برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے میں پاک فوج کی جانب سے سکینگ کا گالا انعقاد کیا گیا جس میں 60 مقامی بچوں اور بچیوں نے حصہ لیا اور اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ اس موقع پر کرنل حمزہ نے بہترین کھیل کا مظاہرہ کرنے والے بچوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ اور بارش نے رنگ جمایا تو